بسم الله الرحمن الرحيم. چکوال والو ایک جملہ کہنے جا رہا ہوں. بسم اللہ بھائی ایک ہی نے کہا کہ بسم اللہ. سنو اب اگر میں بھائی مثال ہے سچ نہ سمجھ لینا چھوٹے بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں. میں اگر ممبر پر بیٹھ کر نعوذ باللہ قرآن کی غلطیاں تلاش کر کے آپ کی خدمت میں ہدیہ کروں تو یہ پورا مجمع مشتعل ہو کر میرے گریبان میں ہاتھ دے گا اور کھینچتا ہوا باہر لے جائے گا کافر بنا کے باہر ڈھک کے دے گا. ہوگا یا نہیں ایسا؟ ایسا ہی ہوگا بھائی. قرآن اور غلطی بھائی وہ خالق کا کلام ہے. ایک لفظ کیلکولیٹڈ ایک لفظ ناپا ہوا تولا ہوا کہاں سے اتنا ہے کسی غلطی کا نعوذ باللہ زبان جل جائے اگر کوئی کہے کہ قرآن میں غلطیاں. میں تو سپوزیشن مفروضہ اگر میں قرآن میں غلطیاں تلاش کروں تو پورا مجمع مجھے کافر بنا کر باہر نکال دے گا. سچی بات ہے نا. اور کرنا بھی یہی چاہیے اگر میں ہوں یا کوئی ہو اگر بیٹھ کے قرآن کی غلطیاں نکالے ڈھک کے دے کے باہر نکال دو. ٹھیک ہے نا. بڑی عجیب بات ہے کہ اگر میں قرآن میں غلطیاں تلاش کروں تو تم مجھے کافر کر کے باہر نکال دو اور ملا محمد میں غلطیاں تلاش کرتا رہے اسے امام جمعہ بنا کے مسجد میں کھڑا کر دو. مجھے معاف کر دینا لیکن میں خیر ذمہ دارانہ بات کرنے کا عادی نہیں ہوں. اب مقام محمد پر رکوں گا نہیں. مجھے ذرا سا اور آگے جانا ہے اور میرے ساتھ ساتھ چلتے رہنا. تو اب جیسا قرآن ویسا رسول, جیسا رسول ویسا قرآن. رسول رحمت, قرآن رحمت. رسول بشارت دینے والا, قرآن بشارت. رسول ہدایت کرنے والا, قرآن ہدایت. جیسا قرآن ویسا رسول. ٹھیک ہے نا. تو قرآن برابر ہے رسول کے اور رسول برابر ہوں قرآن کے. طے ہو گئی بات. لیکن اب اگر میں اپنی بات کو الٹ دوں تو کبھی کبھی سن بھی لیا کرو ایسے. اب تک تو میں کہہ رہا تھا دونوں برابر ہیں. اب میں کیا کروں اگر اللہ اپنے محمد کو اپنے ہی قرآن سے بڑھا دے. بھائی تو مجبوری ہے نا, جو قرآن چاہے گا وہ مانوں گا. اب تم پوچھو گے نا کہاں لکھا ہوا ہے کہ قرآن چھوٹا ہے محمد بڑے. تمہیں حق ہے نا. خدا کی قسم کوئی نئی آیت نہیں پڑھوں گا. میں نے دونوں آیتیں پڑھ دی ہیں. فیصلہ تم کرو گے. نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء وہدا ورحمتا وبشرى للمسلمین. قرآن ہے رحمتا. بولو بھائی قرآن ہے رحمتا للمسلمین. قرآن ہے رحمتا للمسلمین آیت ہے. اور میرا محمد وما ارسلناک الا رحمتا. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. قرآن ہے رحمتا للمسلمین. میرا محمد ہے رحمتا للعالمین. مجھے نہیں معلوم عالمین کیا ہے لیکن میں جانتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ ہے. اب جہاں جہاں تک تمہارے خدا کی ربوبیت جائے میرے محمد کی رسالت ساتھ میں جائے. بات تو واضح ہو گئی نا.